बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद कौसर अब्बास। एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हैं प्रोग्रेस रिपोर्ट के साथ। जो ये प्रोग्राम हमने शुरू किया है, इसका मकसद बेसिकली ये है कि जो पीटीआई की हुकूमत जो ख़त्म हो चुकी है, लेकिन ये देखना है कि पीटीआई ने जो बड़े बड़े दावे किए थे, क्या वो जो उनके मिनिस्टर्स थे, जो उनके चेयरमैन थे, उन्होंने क्या परफॉर्म किया, आवाम को पता चलना चाहिए, क्योंकि दोबारा इलेक्शन का माहौल जो है वो बनता जा रहा है। आज हमारे पास इस शो में जो हमारे गेस्ट हैं, वो बड़े ही जो है वो दिलचस्प किस्म की जो है वो शख्सियत है। और उनका प्रोफाइल जो है वो भी कुछ इस तरह का है कि उनके ऊपर मल्टीपल हैट्स हैं। कहीं देखा जाए तो बहुत अच्छे फिलैंथ्रोपिस्ट हैं और सोशल वर्क में उन्होंने अपना बहुत बड़ा नाम पैदा किया। एक बहुत बड़े रिनॉन्ड जो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया में उनका नाम जाना जाता है, आर्टिस्ट हैं। और उसके साथ साथ एक पॉलिटिशियन भी है, उनसे हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है कि पाकिस्तान रेड क्रिसेंट के सोसाइटी के जो चेयरमैन है इब्रारुल हक साहब। बहुत बहुत शुक्रिया इब्रार साहब, आपने अपना टाइम दिया। इब्रार साहब, पीटीआई की जब हुकूमत आई उसके बाद आपको रेड क्रिसेंट सोसाइटी का जो है वो चेयरपर्सन के तौर पे आपको यहाँ पे तैनात किया गया। 2019 में गालिबन आप इस पोजीशन पे आए थे। अब आपका टेन्योर भी बिल्कुल करीब पहुंचने वाला है। क्या कोई मेजर आपकी अचीवमेंट्स हैं बीइंग अ चेयरपर्सन ऑफ रेड क्रिसेंट सोसाइटी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं 2020 में आया था और उससे 2 दिन पहले समझ लें तो 2019 के आखिरी 2 दिन जो है वो मेरी अपॉइंटमेंट हुई थी। और उस वक्त से लेके अब तक जितना भी टाइम हुआ, प्लान्स जब मैं आया था तो बड़े इंटरेस्टिंग थे, बहुत बड़े बड़े प्लान्स थे, लेकिन आते ही वो कहते हैं ना, सर मुड़ाते ही ओले पड़े, तो कोविड आ गया। तो चलो उसके साथ भी हमें निपटना था। सो अल्लाह ने बड़ा काम कराया। लेकिन इससे पहले मैं आपको शुक्रिया आपका अदा करना चाहता हूँ कि आपने ये प्रोग्राम शुरू किया, क्योंकि लोग उनको समझ नहीं आती कि किसने क्या परफॉर्म किया, और बता वो ही सकता है जिसने परफॉर्म किया हो, और कई दफ़ा इग्नोर हो जाती है परफॉर्मेंस। यानी ऐसे ऐसे काम अल्हम्दुलिल्लाह हमने हिलाले अहमद के प्लेटफॉर्म से किए हैं जो पूरी दुनिया ने अप्रिशिएट किए हैं, और उसकी वजह से अनप्रेसिडेंटेड फंडिंग पाकिस्तान में रेड क्रेसेंट के डिपार्टमेंट में आई और वो लगी। सबसे पहले तो जब कोविड आ जाता है जी, तो अवेयरनेस कैंपेन शुरू किया, स्क्रीनिंग की कि दुनिया से जो लोग आ रहे हैं पाकिस्तान में, एम्बुलेंसेस भगाना शुरू कर दी, एयरपोर्ट्स में भी खड़ी करना शुरू कर दी। अवेयरनेस के बाद एक वेव आई और वो वेव काफ़ी फैल गई। खदशा ये था कि नॉर्थ में कोई हॉस्पिटल ही नहीं था, तो हमने फैसला किया कि 15 दिन के अंदर अंदर एक कोविड स्पेसिफिक हॉस्पिटल बनाना है, जो पाकिस्तान में नहीं था। सो कोविड स्पेसिफिक हॉस्पिटल बनाने के लिए हमने चाइना एम्बेसी से बात की। वुहान में एक हॉस्पिटल उन्होंने बनाया था, उसका अमला विजिट कर रहा था। उन्होंने कहा जी अगर आप इसको शहर के मिडिल में बनाएंगे जहाँ हम पिंडी में बनाना चाहते हैं, तो ये तो फैलाने का सबब बन जाएगा। तो हमने कहा फिर क्या करें? उन्होंने कहा 2 पैसेज 3 जोन फार्मूला होगा, डॉक्टर्स इधर से आएंगे, मरीज इधर से आएंगे, ये एक एरिया होगा जहाँ क्लीनिंग एरिया होगा, फिर बफर जोन होगा, फिर डर्टी एरिया होगा, फिर ये होगा। तो उसके मुताबिक ये पाकिस्तान का पहला हॉस्पिटल था जिसको हमने 15 दिन के अंदर अंदर बनाया, जो कि एक रिकॉर्ड है। और उसको वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अप्रिशिएट किया, उन्होंने कहा मैं खुद आके देखूँगा। तो वो ना सिर्फ के खुद आए बल्कि उन्होंने बुजदार साहब को भी भेजा कि देखें ज़रा जाके कि कैसे काम इन्होंने 15 दिन के अंदर किया। फिर उसके बाद फूड की इनसिक्योरिटी का मसला हो गया, क्योंकि लॉकडाउन करना पड़ा। अब जो गरीब लोग थे वो बड़े शदीद परेशान थे, जॉब नहीं रही थी, रोज़ाना की जो दिहाड़ीदार थे। तो हुकूमत ने पैसे दिए, लेकिन ज़हन में रखना चाहिए कि इतने करोड़ों लोगों के लिए पैसे भी फराहम करना मुश्किल काम। तो अल्लाह ने मुझे, मैं नमाज पढ़ रहा था जब ये आइडिया दिया कि लोगों को लोगों के साथ कनेक्ट करना चाहिए। वो कैसे करना था, उसके लिए हमने एक मुहाफिज फोर्स के नाम से ऐप बनाई, डिजिटल ऐप। सदर पाकिस्तान से उसका इफ्तिताह करवाया और यूथ को क्या करना है उसकी ट्रेनिंग दी हमने 5 दिन की। उस ट्रेनिंग के बाद हमने उनको लॉन्च कर दिया पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ, और वो मुख्तलिफ जगहों पे जहाँ जहाँ वो रहते थे उन्होंने वहाँ लोगों को ट्रेन किया। काम उनका बड़ा दिलचस्प था। वो मसाजिद में जाते थे, 2 तरह के ऐलान करते थे। एक वो कहते थे जो कोविड के पेशेंट हैं या जिनको लगता है कि उनको कोविड है, वो इस नंबर पे राब्ता करें फ़ौरन ताकि उनका इलाज मुमकिन हो सके।
اور ڈاکٹر بتائے کہ کیا کرنا. دوسرا جن کے گھر کھانا نہیں پک رہا آج رات, وہ ذرا اپنے بچوں کی تعداد اس نمبر پہ, فون نمبر اناؤنس کرتے تھے اسپیکر, وہ بتا دیں, اور وہ لوگ بتا دیتے تھے. پھر تیسرا اعلان ان کے لیے ہوتا تھا کہ اتنے لوگ ہیں جن کے گھر آج کھانا نہیں پک رہا, سو آپ پلیز 2 روٹیاں تھوڑا سا سالن پیک کر کے بھجوا دیں. وہ بے شمار لوگ کھانا بھجوانا شروع ہو گئے, فروٹ بھجوانا, مٹھائیاں آنا شروع, ڈھیر لگ گیا جو لوگوں کے گھروں میں تقسیم ہمارے والنٹیئر جا کے کرتے ہیں. اور یہ عمل تقریباً 1-1.5 مہینہ جاری رہا. 9 لاکھ لوگوں کو اس عمل کے ذریعے کھانا مہیا کیا گیا, پکا ہوا. اس سے اسلام آباد میں یا نہیں, پورے پاکستان میں مختلف ڈسٹرکٹس میں. اچھا, اب یہ اپنی نوعیت کا ایک منفرد آئیڈیا تھا جس کو امریکہ نے پک کیا, اور انہوں نے اپنے ایک جریدے میں اس کو شائع بھی کیا کہ یہ پاکستان کی ریڈ کریسنٹ کا چیئرمین ہے جس نے یہ آئیڈیا امپلیمنٹ کیا ہے. اس آئیڈیا کو ہم ریفائن کر کے امریکہ میں بھی یوز کر سکتے ہیں اور پوری دنیا اس کو فالو کر سکتی ہے. سو یہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے لیے ایک بڑا, میں سمجھتا ہوں, اپریسیشن تھا کہ اس آئیڈیا کو لیا گیا. ہمسائیگی کا کانسیپٹ بھی سامنے آ گیا, مسجد کا پلیٹ فارم یوز ہو گیا, گرجوں کے پلیٹ فارم بھی یوز ہو گئے, اور پھر اگر آپ راشن تقسیم کریں تو وہ سارے لے لیتے ہیں, پکا ہوا کھانا صرف وہ لیتا ہے جس کے گھر باقی سخت ضرورت ہو. سو یہ ایک نیا کانسیپٹ آیا, اس سے بڑی خوشی. پھر ہم نے اپنا سعودی عرب سے 1000 بندوں کو چھڑوایا اور واپس لے کے آئے, کیونکہ ریڈ کریسنٹ کا یہ مینڈیٹ ہے ریسٹورنگ فیملی لنکس کے تحت. اور پھر ہم نے MOU سائن کیا, جو سب سے بڑا ہمارا قدم تھا. 3000 پاکستانیز جو قید ہیں ٹرکی میں, اور ابھی ہمارا وہاں کی جو کریم کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہو گیا ہے, اور وہ 3000 لوگ نہ صرف کہ ان کے خرچے پہ واپس پاکستان آ رہے ہیں, بلکہ ان میں سے 1000 لوگوں کو ہم لائیولیہڈ سپورٹ بھی فراہم کر رہے ہیں ان کے تعاون سے. ہمارا PRCs کا ایک پیسہ خرچ نہیں ہو رہا, اور ان کو ہم چھوٹی چھوٹی نوکریاں, یعنی کہ کسی کو رکشہ لے کے دے دیا, کسی کو چھوٹی لوڈر لے کے دے دیا, اس طرح کا کام نوگلی کر رہے ہیں جو ایک تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا. اور پھر جو ہم نے کووڈ کے دنوں میں کام کر کے دکھایا, اس سے IFRC اور ICRC اتنے خوش ہوئے کہ انہوں نے کہا کہ آپ کو اور کن پروجیکٹس کے اندر فنڈنگ چاہیے, ہم آپ کو فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں. ان کی مزید فنڈنگ آئی, اور ہم نے لوگوں کو 48 ہزار روپیہ پر ہیڈ, ایسے لوگ جو بالکل پس گئے تھے ان لوگوں تک پہنچایا, جس میں مختلف چینلز کے صحافی حضرات جن کی نوکریاں چلی گئی تھیں, یا بالکل ڈاؤن ٹراڈن ایریاز کے اندر جو لوگ تھے ان کی لسٹیں بنوائیں. اور میں نے آ کے یہ میک شور کیا تھا, پہلے یہ ادھر سسٹم تھوڑا سا یہ تھا کہ والنٹیئر جا کے بانٹ دیتے تھے. میں نے کہا ایسا نہیں ہوگا, اس کے لیے 3 ٹیئر فارمولا ہو, یعنی لسٹیں ضرور بنیں مگر وہ ہمارے جو پروونشل ہیڈ کوارٹر وہ بھی دیکھیں. بالکل. میرا آپ سے اگلا سوال بھی یہی ہے کہ جب آپ فنڈنگ کی بات کرتے ہیں, اسپیشلی ڈسٹریبیوشن کی بات کرتے ہیں, تو اس میں بہت ساری ارریگولرٹیز ہوتی ہیں, کرپشن ہوتی ہے. تو یہ ایک فلنتھروپسٹ آرگنائزیشن ہے, یہاں پہ کیسے کرپشن کی ایشوز کے اوپر آپ نے نظر رکھی اور کیسے اکاؤنٹیبلٹی کو؟ اچھا, یہ آپ نے بڑا ہی زبردست کوشچن پوچھا, اور یہ میں سمجھتا ہوں ہر آرگنائزیشن چلانے والے بندے کے لیے بڑا ضروری ہے اس کو سمجھنا, ایک تو اس کام کو سمجھنا, کیونکہ ہم سہارا کے پلیٹ فارم پہ پہلے ہی ڈسٹریبیوشن کا کام کر چکے تھے. جو ڈیزرونگ نہیں ہوتے وہ آپ سے چھین کے لے جاتے ہیں, جو ڈیزرونگ ہوتے ہیں وہ شرماتے رہ جاتے ہیں, ان کو ملتا نہیں ہے. پھر اگر آپ والنٹیئرس کو لانچ کریں تو وہ بھی انسان ہے. ایک والنٹیئر جس کی 18,000 روپے تنخواہ ہے, اس کو اگر آپ کہیں کہ 48,000 روپے بانٹنا ہے, تو اس کا دل میں لالچ آئے گا کہ یار میں اپنے کزن کو نہ دلوا دوں, میں اپنے بھائی کو دلوا لیتا ہوں, میں اس کو اپنے محلے دار کو. سو وہ جو ہے نا پراپر لوگوں تک جو واقعی اس کے مستحق پہنچے گا نہیں. تو اس کے لیے یہ جو میں نے فول پروف سسٹم بنایا تھا, اگرچہ کچھ صوبوں نے اس پہ اعتراض بھی کیا کہ نہیں یہ آپ ہم پہ پولیسنگ کر رہے ہیں, میں نے کہا یہ تھوڑی سی پولیسنگ تو آپ کو میری برداشت کرنی پڑے گی, کیونکہ میں کام کروں گا ذرا سیدھا سیدھا. تو جب باقی صوبے مان رہے ہیں تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ میں نہیں بتاؤں گا کون سا صوبہ تھا, ہمارے آس پاس والا ہی, لیکن خیر پختونخوا نہیں تھا, نہ ہی بلوچستان, میں ڈیٹیل میں نہیں جاتا. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پھر ہم نے یہ 3 ٹیئر فارمولا بنایا کہ ڈپٹی کمشنر انڈورس کرے,
کہ یہ بندہ واقعی ہوا ہے۔ اور پھر آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یا جس کو احساس پروگرام، اس کی لسٹیں بھی ہم نہیں لے سکتے تھے، ہم وہاں سے بھی لینا چاہتے تھے مگر وہ ہمیں ہمارا ڈونرز اجازت نہیں دیتا، بیٹا آپ کے اپنے لوگ ہونے چاہیے۔ سو ہمیں خود وہ بندے تلاش کرنے پڑے اور اس میں سے پھر چھانٹی ہوئی، جو غلط لوگ تھے ان کو نکالا گیا، جو رائٹ لوگ تھے ان میں تقسیم کیا گیا، اور جو 3 ٹیئر فارمولا تھا وہ ہمارا بڑا کامیاب رہا، اور باقی سارے صوبوں نے اس کو ایکنالج کیا، انہوں نے بڑا اچھا کیا آپ نے کہ رائٹ لوگوں تک یہ سامان پہنچانے کی کوشش کی۔ سو ہم نے آڈٹ کے جو سسٹمز ہیں وہ اس میں کچھ پرابلمس تھی، ایشوز تھیں، وہ ٹھیک کیے، آرگنائزیشنل ڈیولپمنٹ کا کام کیا، پھر یہاں پہ کوئی ریسورس موبلائزیشن ڈپارٹمنٹ نہیں تھا، پھر یہاں پہ کوئی سوشل میڈیا کا ڈپارٹمنٹ بھی نہیں تھا، ایڈز لگواتے تھے، پیسے دیتے تھے، سر معاملہ جو بھی کرتے تھے۔ سو سوشل میڈیا کا ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش کیا گیا، پھر یہاں پہ ریسورس موبلائزیشن کا۔ میں نے جب کہا نا کہ کیوں نہیں، انہوں نے کہا جی ایک دفعہ کسی نے بنایا تھا، کوئی پیسے نہیں دیتا ہمیں، تو میں نے کہا یار اگر آپ اچھے کام کریں گے اور لوگوں کو سامنے دکھائیں گے تو لوگ پیسے ضرور دیں گے۔ تو انہوں نے کہا جی یہ سفید ہاتھی ہے، تنخواہیں دیں گے۔ میں نے کہا تم رکھو تو صحیح، اللہ کا نام لے کے 1.5 لاکھ پہ ہم نے ایک بندے کو 1.5 لاکھ کی تنخواہ دی، باقیوں کی کوئی 70-75 ہزار تھی۔ ہم نے دعا کر کے کہ یا اللہ عزت رکھنا، ہم نے شروع کیا، 2 مہینوں کے اندر ہم نے کوئی 7-8 کروڑ روپے اکٹھا کیا، ان 1.5 لاکھ 2 لاکھ۔ میں نے کہا لگاؤ اندازہ کہ ان کا رکھنا بہتر تھا یا نہیں۔ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو شخص ادارے میں آتا ہے لوگ اس کا فیس بھی دیکھتے ہیں کہ ان کو پیسے دیں گے تو پیسے صحیح جگہ پہ لگ جائیں۔ سو کریڈیبلٹی آپ نے خود ڈیولپ کرنی ہوتی ہے، اپنی محنت سے، اپنے کام سے، اکنالجمنٹ بھی ہوتی ہے۔ حالانکہ ابھی اتنا زیادہ منظر عام پر کام نہیں آیا اس لیے کہ ہم نے ایڈورٹائزمنٹ پہ پیسے ضائع نہیں کیے، ورنہ ایز اے میٹر آف فیکٹ جو امپیکٹ کریٹ ہوا ہے آن گراؤنڈ وہ اتنا زبردست ہے کہ IFRC اور ICRC نے دل سے ہماری عزت کرنا شروع کر دی۔ اور میرا اگلا خواب یہ ہے کہ اس ادارے کو پیروں پہ کھڑا کریں، کیونکہ یہ فارن سپورٹ، فارن فنڈنگ ٹھیک ہے جب تک آتی ہے، لیکن کوئی ایسا کرے۔ میں نے تو IFRC کی میں جنرل اسمبلی اٹینڈ کرنے کی اجازت نہیں ہے، میں نے تو یہ سوچا میں ان سے جا کے کہوں گا کہ یہ چھوٹی نیشنل سوسائٹیز ہیں جیسے پاکستان جیسی ہیں، آپ اتنی بڑی بڑی نیشنل سوسائٹیز ہیں، کچھ اس طرح کا ماحول بنائیں کہ سپورٹ کر کے ان کو پیروں پہ کھڑا کرنے کی کوشش کریں۔ ایسا ہو چکا ہے پہلے، ایسا کینیا میں ہوا ہے کہ انہوں نے ایک ہوٹل ڈیولپ کر کے دے دیا تھا اور اس سے پھر وہ کمانا شروع کر دیا، انہوں نے نیشنل سرٹیفکیٹ۔ جیسے سہارا میں ہم نے میڈیکل کالج بنا کے، وہ ارب روپے کا ٹرن اوور ہوتا ہے، ہماری تنخواہیں دیتے ہیں لوگوں کو، ہاسپٹل بالکل فری ہو گیا، 7 کینسر ہاسپٹل بن گئے۔ تو اس طرح کا ادارہ بن جائے تاکہ ادارہ پیروں پہ کھڑا ہو، پھر گرو کرنا شروع ہو۔ اچھا عمران صاحب، جب آپ کو گورنمنٹ نے یہ پوزیشن آفر کی تو کیا آپ کا اپنا انٹرسٹ تھا، یا ایک ہوتا ہے کہ پارٹی نے ایک پوزیشن پہ آپ کو ہانڈ کر دیا تو آپ نے، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ موٹیویشن بلڈ تبھی ہوتی ہے کہ جب آپ کے لیے یہ چیز ضروری ہو کہ وہ آپ کو اپنی مرضی سے آئے یا آپ کو گورنمنٹ نے یہاں پہ نوٹیفائی کر دیا؟ سچ پوچھے میری اپنی مرضی تو نہیں تھی، لیکن میرے سامنے جب یہ رکھی گئی 1-2 آپشن، جس میں ایک دوسرا 1-2 اور ادارے بھی تھے، اس میں ہلال احمر بھی تھا، تو مجھے اچھا لگا کہ یہ میرے پروپینسٹی آف میری مائنڈ جو ہے اس کے مطابق ہے، اور اس میں ہم ایک بڑا کام بھی کر سکتے ہیں۔ ابھی تو ایسے آئیڈیاز کے بائی گاڈ، کووڈ کی وجہ سے ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہم نے یہاں ایک ہاسپٹل بنا دینا تھا بہت بڑا، ساتھ میڈیکل کالج، اور ان کی ختم ہی ہو جاتی ضرورت، ان کے آن گوئنگ پروجیکٹس۔ اور ابھی بھی ہمارا کراچی کے اندر اور مختلف جگہوں پہ اتنے بڑے بڑے لینڈ موجود ہے جہاں پہ پروجیکٹس بن سکتے ہیں، لیکن ہمیں کانسٹیٹیوشن اجازت نہیں دیتا کہ ہم پروونشل اٹانومی کو وہ کریں۔ میں نے تو کئی جگہوں پہ ایسا بھی ہو رہا ہے کہ 40,000 کی دکان جو ہے وہ جو ہے 2,000 پہ کرایہ پہ دی گئی ہے، ایسے تو میں ان کو لکھتا بھی ہوں، کہتا بھی ہوں، اور میری خواہش بھی یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں ایسی پازیٹیو چینجز کریں کہ کوئی بھی جو ہے وہ زیادتی نہ کر سکے۔ میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ NHQ کو اتنا پاورفل کر دیں کہ آپ جو ہے وہ ڈومینیٹ کر کے اپنی مرضی چلائیں، اور اتنا کمزور بھی نہ ہو کہ اگر کوئی غلط کام کر رہے ہیں تو آپ اس کو درست بھی نہ کر سکیں۔ اچھا، ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کی فرسٹ ٹائم کسی پبلک اس طرح کی پوزیشن پہ آپ سرو کر رہے ہیں، ستارے آپ کے اور بہت سارے ہیٹس آپ کے اوپر ہے، تو بیوروکریٹک ہرڈلز بڑی ہوتی ہیں۔ کیا بیوروکریٹک ہرڈلز کو آپ نے کاؤنٹر کرنے میں آپ کامیاب ہوئے؟ جیسے اکثر کہا جاتا ہے کہ PTI کے لوگ تو بڑا کام کرنا چاہ رہے تھے
लेकिन सिस्टम से काम जो है वो नहीं होने दे रहा था। एक फाइल जिस तरह आपने 15 दिन में हॉस्पिटल बनाया, ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। यहाँ पर एक छोटे से प्रोजेक्ट को भी करना हो तो वो डीसी के अप्रूवल से ही शायद 6-6 महीने गुजर जाते हैं। तो वो कैसे आपने उसको टैकल किया? मेहनत करनी पड़ती है, नीयत रखनी पड़ती है, रातों को जागना पड़ता है, हर वक्त काम करना पड़ता है और ज़बरदस्त टीम बनानी पड़ती है। हर शख्स को हर चीज़ का पता नहीं होता। इट इज़ ऑल अबाउट लीडरशिप। यहाँ जो लोग काम कर रहे थे उस वक्त उनके 6-6, 8-8 रिश्तेदार भी यहाँ पे काम करते थे। उन्होंने एक नेक्सस बनाया हुआ था। हम बात करते थे, वो आपस में हंसते थे कि ये कहाँ से आ गया चेयरमैन, इसको हम ठीक कर लेंगे। मैं क्या, जट आया तो हम ठीक कर लेंगे, कुछ ज़्यादा फिक्र नहीं करती। मैंने यहाँ पे याद आया मुझे कि मैंने यहाँ पे एक कल्चरल सर्वे कराया और मैंने उनसे कहा कि आप लोगों ने इस फॉर्म पे सब कुछ लिख देना है जो आपके दिल में आता है कि ऑर्गेनाइजेशन को किस तरह ठीक करना है और कौन कौन सा डिपार्टमेंट कैसा कैसा काम कर रहा है। और मेरा ये वादा है आपसे कि आपका लिखा हुआ सीधा मेरी गाड़ी में जाएगा और मैं वहाँ से घर ले जाके खुद पढ़ूंगा, किसी के नॉलेज में नहीं आएगा। जैसे ही ये फॉर्म उनको मिला है नीचे ऑडिटोरियम में और उन्होंने फिलअप करके दिया है और मेरे पास 100 लोगों का डेटा आया है, तो मेरे पास A to Z तीसरे दिन सारी इंफॉर्मेशन थी से डालेगी कि किस डिपार्टमेंट में क्या हो रहा है। हाँ जी, जो कि लोगों को एक दूसरे को नहीं पता था वो मुझे पता चल गया। मैं कहा पुत्र बड़ी अच्छी राज करना टेक्निक। चाहूँगा। ठीक है ना, ये बाकी लोग भी कर सकते हैं ये टेक्निक। तो वो इंफॉर्मेशन सबसे पहले मैंने ली और फिर उसके बाद मुझे पता था कि मैंने क्या करना है, किसको कहाँ रखना है, किसका कितना कसूर है, कौन कितना करप्ट है। मैंने निकालने में कोई जल्दी नहीं की। वो थोड़े से बैक फुट पे चले गए। मैंने कहा फिक्र नहीं करना, काम करना। 15 दिन में अस्पताल बना दूँ, मैंने कहा मैंने कहा शाबाश, काम करो, डट जाओ। मैंने उन्हीं लोगों से, उसी टीम को मैंने मुत्तहिद किया। थोड़े से डर जरूर गए, क्या पता नहीं क्या होगा। मैंने कहा काम करो और वो 15 दिन के अंदर जो काम अदरवाइज अगर मैं उनको कहता तो कभी भी ना होता, वो मैंने लिया। और ये अल्लाह की तरफ से होता है, अल्लाह दिल में आइडियाज़ डालता है, वे देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। और वो ऐसा ज़बरदस्त काम हुआ कि आज दुनिया के अंदर हमारा RFL का एक जो प्रोग्राम है उसको IFRC जनरल असेंबली के लिए जा रहे हैं जून में, तो हो सकता है उसको एक बड़ा अवार्ड भी मिल जाए। और जो कोविड वैक्सीन की जो डिस्ट्रीब्यूशन थी उस पर तो उन्होंने 22% पाकिस्तान को बना ही दिया था पूरी दुनिया में। 192 ममालिक में से पाकिस्तान रेड क्रिसेंट को वाइस चेयर बना दिया था। तो इसीलिए बनाया था कि हमारी कुछ कॉन्ट्रीब्यूशंस थी। दुआ है कि हम अभी जिस वक्त जिस जगह पर खड़े हैं अल्लाह कोई ऐसा मौका अता फरमाए कि हम पाकिस्तान में मज़ीद बेहतरी ला सकें। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बलावल हक साहब हमारे साथ मौजूद थे जी, जो पाकिस्तान रेड क्रिसेंट सोसाइटी के चेयरमैन हैं। और इन्होंने जिस तरह बताया कि जो ही इन्होंने ज्वाइन किया तो कोविड का एक बहुत बड़ा जो क्राइसिस था पूरी दुनिया में, पाकिस्तान ने भी उसे बहुत ज़्यादा फेस किया। बावजूद उसके बहुत ज़्यादा इन्होंने इस तरह के इनिशिएटिव्स लिए ड्यूरिंग कोविड भी और उसके बाद भी, और स्पेशली जो इन्होंने बात की रिगार्डिंग इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स की कि कैसे उन्होंने एक सर्वे के ज़रिए तमाम इंफॉर्मेशन इकट्ठी की उन्हीं एम्प्लॉयज़ से और उसके बाद उसको जो है वो फर्दर उस पर जो है वो काम करना शुरू किया। तो इस प्रोग्राम का प्रोग्रेस रिपोर्ट जो हम ट्रांसमिशन कर रहे हैं, इसका मकसद यही है कि जो सिर्फ क्रिटिसाइज किया जाता है बाहर बैठ के कि शायद हमारे जो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले या किसी भी ऑफिस बेरर जो होते हैं उन्होंने कोई मेजर अपनी जो कंट्रीब्यूशन नहीं दे रहे होते, उन हकाइक को लोगों के सामने लाया था। क्योंकि दोबारा अब इलेक्शन का दौर आने वाला है, तो लोग जब अगली दफ़ा वोट दें तो ये ज़रूर सोचें कि जब हम वोट दे रहे हैं तो हमारे लोगों की परफॉर्मेंस कैसी थी, ताकि उसकी बेसिस पे जो है वो हम वोट जो है वो डाल सकें। देखते रहिए इन्फो न्यूज़ नेटवर्क। बहुत बहुत शुक्रिया।